بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین و سامعین. بڑھتے ہیں ایک اور وائس میسج کی جانب. یہ تو لادیاں سے ہے. لادیاں عزیز بٹی شہید کا گاؤں اور میرے بالکل قریب. اور تصویر انہوں نے پی پی ایس ایل اے کی اور ساتھ قومی کیلسی ویٹ ہے اور منہ جو خراب تھا وہ اب ٹھیک لگتا ہے بکری کا, وہ بھی تصویر انہوں نے. تو ویری گڈ یار, ایکسیلنٹ. چلیں جی یہ یہ دیکھتے ہیں یہ کیا فرماتے ہیں. السلام علیکم وعلیکم ڈاکٹر صاحب, السلام. کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ ویری میں گڈ. انصر گل کر رہا ہوں انصر, لادیاں تو. انصر لادیاں. جی ہاں جی. تے تہاڈیاں دعاواں نال بکری بالکل اللہ ٹھیک ہو گئی. اکبر, 4 دن ٹیکے لائے نے. ویری گڈ. تے اس تو بعد ہونا شکر وچ اے جڑا نا, ہاں, قومی کیلسی ویٹ. دے رہے ہیں قومی کیلسی ویٹ ہے. ہاں, تے بکری اللہ پاک دا بڑا لگ شکر ہے. اللہ پاک تانوں صحت دے, اللہ دے. تے بکری بالکل ٹھیک ہو گئی جناب, مہربانی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. انصر جی بہت خوشی ہوئی ہے اور دیکھ کے تصویراں میں دیکھ لیاں اور تہاڈی کال بھی مل گئی اور قومی کیلسی ویٹ تے پی پی ایس ایل دے جڑے میں ٹیکے لوایا کیا سی تو سب بالکل تے عمل کیتا ہے. الحمدللہ الحمدللہ بہت خوشی ہوئی ہے کہ لادیاں تو منو چنگی خبر ملی ہے. تے کیپ اٹ اپ جی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور بھی کوئی مسئلہ ہوئے, جدوں بھی کوئی بیماری ہوئے کسے قسم دی تے منو دسنا, ٹھیک ہے؟ اللہ فضل کرے گا. اور سارے لادیاں نو سلام اور پورے ضلع گجرات نو سلام. فی امان اللہ.